سنی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سیاسی رنگ مت دیجیے, سیاسی رنگ مت دیجیے, صرف ہارمونیم والد صاحب بیٹھے ہیں وہ کہیے. جو شہنائی بجاتا ہے اس کو شہنائی نواز کہتے ہیں, جو ستار بجاتا ہے اس کو ستار نواز کہتے ہیں, تو میں نے آپ کو ہارمونیم نواز کہا ہے. اس میں سیاسی رنگ کا میں کیا بجا رہا ہوں؟ ہارمونیم. ہارمونیم بجا رہا ہوں جی جی. تو کہیں ہارمونیم والد صاحب, سیاسی رنگ مت دیجیے. اچھا ٹھیک ہے, ہارمونیم نواز سب نہیں. اچھا یہ میں کبھی اس طرح کی بات کرتا نہیں, مگر میں ایک یہ ہارمونیم مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے آپ کے دانت جو ہیں نا یہ بالکل ہارمونیم کی طرح لگ رہے ہیں, بہت اچھے لگ رہے ہیں مجھ کو. مجھے پہلے بھی کئی دفعہ لوگوں نے کہا اور میں خوش ہوتا ہوں. اچھا اس بات سے میں خوش ہوتا ہوں. اچھا اب یہ دیکھو نا, اس میں تیسرا کالا غائب ہے. تیسرا کالا میں نے بننے بھیجا ہے. تم یہ یہاں پر میرے ساتھ ماحول کرنے آئے ہو یا مجھے مجھ سے انٹرویو کرنے آئے؟ اچھا یہ ہارمونیم بجانے کا شوق ہے آپ کو؟ کیا ہارمونیم بجانے کا شوق ہے؟ ابے سالے جو معاف کرنا, میں جو اس سے میں ادھر ادھر نکل جاتا ہوں. جب ہارمونیم بجا رہا ہوں تو ظاہر ہے ہارمونیم بجانے کا شوق, لیکن شوق مجھے کچھ اور بھی. اور کون سے شوق ہے؟ اگلا سوال کرو. ہارمونیم کیوں بجا رہے ہیں؟ ہارمونیم کیوں بجا رہے ہیں؟ دھن بنا رہے ہیں. کون سی دھن بنا رہے ہیں؟ کون سی دھن بنا رہے ہیں؟ ایک دھن بنا رہے ہیں لیکن دھن بن نہیں رہی ہے. کیوں نہیں بن رہی ہے؟ دھن اس لیے نہیں بن رہی ہے کہ ہارمونیم بجانا نہیں آتا. روزی میرے اوپر بیٹھی ہے, میں جھوٹ نہیں بول رہا, ہارمونیم بجانا نہیں آتا مجھے. جب آپ کو ہارمونیم بجانا نہیں آتا تو پھر کیوں بجا رہے ہیں؟ اس لیے ہارمونیم بجا رہے ہیں کہ والد جو تھے ابا ہمارے, وہ یہ ہارمونیم چھوڑ کے مرے تھے. تو ابا ہارمونیم بجاتے تھے؟ نہیں, ابا ہارمونیم کھاتے تھے. ابے سالے تمیز میرا معاف کرنا, غصے میں ادھر ادھر نکل جاتا ہوں. یہ بات نہیں, ظاہر ہی بات ہے, ابا ہارمونیم بجاتے تھے. کہاں بجاتے تھے؟ کہاں بجاتے تھے ابا ہارمونیم؟ کہاں بجاتے تھے؟ کسی کے پیچھے بجاتے تھے. کس کے پیچھے بجاتے تھے؟ اونٹ کے پیچھے. کیا ابے سالے, جب ظاہر جب ہارمونیم بجائیں گے تو معاف کرنا, میں غصے میں ادھر ادھر نکل جاتا ہوں. جب ظاہر ہارمونیم بجائیں گے تو کسی نہ کسی کے پیچھے تو بجائیں گے نا, خاتون کے پیچھے بجائیں گے.